बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? आज हमारा टॉपिक है कि बच्चों की नशोनुमा कैसे की जाए। ये बड़ा एक अहम सब्जेक्ट है। हमारे यहाँ तो शायद इतनी तवज्जो नहीं दी जाती, इसकी इम्पॉर्टेंस को तो नहीं समझा जाता, लेकिन दुनिया के वो मुअज़्ज़ब ममालिक जिनके यहाँ 100% लिटरेसी रेट है, शाइस्तगी है, झूठ बोलने को बाकायदा एक जुर्म समझा जाता है, बुरा समझा जाता है, इखलाकियात का लेवल बड़ा अच्छा है, और हम देखते हैं कि वो अक़वाम आलम दुनिया के ऊपर ना सिर्फ राज करती हैं बल्कि हर शोबा ज़िंदगी में वो आगे हैं। उसकी बेसिक वजह क्या है? कौन सी ऐसी उनकी तरबियत है, कौन सी ऐसी तालीम है जो उन्हें इतना शानदार इंसान बनाती है? आइए बात करते हैं बच्चों की नशोनुमा पे, जो हमारा असल टॉपिक है। ये एक बड़ा कॉम्प्लिकेटेड जो है वो सब्जेक्ट है। इसके फार एंड अगेंस्ट आपको बड़े दलाइल मिल सकते हैं, इसके हक़ में भी और इसके ख़िलाफ़ भी। मुख्तलिफ़ जगहों पे, मुख्तलिफ़ ग्राउंड रियलिटीज़ पे, मुख्तलिफ़ सोसाइटीज़ में ब्रॉट अप परवरिश के तरीके मुख्तलिफ़ हो सकते हैं, लेकिन वो कौन से ऐसे अच्छे तरीके हैं कि जिन्हें अपनाया जाए? मैं अगर रियल लाइफ की बात करूं तो मैंने बहुत सारे अपनी ज़िंदगी में ऐसे लोगों को देखा है कि जिनका बचपन वालिदैन ने बड़ा शानदार गुजारा, यानी वो यूं कह लें कि सोने का चमचा या नवाला लेकर पैदा हुए। उनके पास ना तालीम हासिल करने के लिए वसाइल की कमी थी, ना गाड़ियां, घर ख़रीदने, मोबाइल, लैपटॉप, कोई भी ज़रूरियात ज़िंदगी ख़रीदने के लिए जो है वो उनके पास कमी नहीं थी। लेकिन फिर क्या हुआ कि बड़े हुए, अमली ज़िंदगी में कदम रखा, वालिदैन इस दुनिया से गुज़र गए और ऐसी ऐसी मुसीबतें पड़ी कि मैंने उन्हें यकीन जाने अमली ज़िंदगी में रोते हुए देखा। इसलिए कि वो सिर्फ़ उसी बात के अंदर अभी तक महव हैं कि हमारे वालिदैन ने जो बचपन में हमारी परवरिश की थी वो बड़े होकर, जवान होकर और हर गुज़रते दिन के साथ अब वो तमाम ग्राउंड्स हमें क्यों दस्तयाब नहीं हैं। अब इसके दूसरे पार्ट की तरफ आ जाएं। वो लोग हैं जो बचपन में बड़ी महरूमियाँ देखते हैं, नाकामियाँ देखते हैं, 2 वक्त की रोटी को तरसते हैं, लेकिन फिर वो जैसे जैसे बड़े होते हैं वो तालीम में भी शानदार कारनामे सर अंजाम देते हैं, बिज़नेस करते हैं तो वहाँ कमाल का काम करते हैं, यानी सक्सेस उनके कदम चूमती जाती है। ये अगर ज़िंदगी की स्टोरी देखें तो डिफरेंट हो सकती है, लेकिन सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि वालिदैन को किन पैरामीटर्स पे बच्चों की परवरिश करनी चाहिए। आपने सुन रखा होगा कि मियाना रवि सबसे बेहतरीन चीज़ है, इस जैसी चीज़ ही कोई नहीं। और अगर इस्लाम को देखें, अपने मज़हब को देखें, तो वो भी यही दर्स देता है कि ना अपने हाथ गर्दन से बांध लो और ना ही बहुत ज़्यादा फजूल खर्च बन जाओ। मियाना रवि इख्तियार करो। वहाँ पे बाकायदा ये अहकामात हैं कि मियाना रवि इख्तियार करो, ना तो आप बहुत ही ज़्यादा कंजूस बन जाएं और ना ही बहुत ज़्यादा शाखर्चियाँ करने लगे। अब आइए बच्चों की तरफ। बचपन आपको पता है बड़े कमाल की चीज़ होती है, एक दफ़ा आके गुज़र जाता है और फिर हमेशा हर इंसान ये ख्वाहिश करता है काश उसके बचपन के दिन लौट आएँ। बचपन में जो सबसे ज़्यादा चीज़ इम्पॉर्टेंट है बच्चों की नशोनुमा में, ना तो उन पे बहुत ज़्यादा बेजा सख्तियाँ कीजिए कि उनकी तमाम लर्निंग स्किल्स मर जाएं, और ना ही बहुत ज़्यादा लाड कीजिए कि बच्चा तरबियत लेना ही ना सीख सके। वो इतना लाडला ना बनाइए कि कल ज़माने की सख्तियों का जब बोझ पड़े तो वो बच्चा रोना शुरू कर दे। गो कि वो एक बड़ा जवान बन चुका होगा। मियाना रवि को इख्तियार कीजिए और फिर वालिदैन ये ख़ुद फ़ैसला करें कि जितने अच्छे अदब आदाब हैं, एथिक्स हैं, तालीम है, ज़ुबान है, वो तमाम चीज़ें हमने बच्चे में ऐड करनी है, चाहे वो बच्चा है या बच्ची है, और उन पैरामीटर्स पे उन बच्चों की तरबियत करें कि कल वो माशरे के एक कारामद शहरी साबित हों। इतने लाडले ना रखें कि कल फिर वो ज़माने की हालात की सख्तियों को सह ही ना सकें।
اور اتنی زیادہ بیجا سختیاں مت کیجئے کہ بچوں کے اندر جو بچپن میں سکلز ہوتی ہیں، ذہنی ہیں، جسمانی ہیں، نشو و نما کے حوالے سے ہیں، وہ سیکھنا چاہتے ہیں، وہ قدرتی اور پیدائشی طور پہ سینسٹیو ہیں، انٹلیکچول ہیں، وہ کہیں ساری سکلز نہ مر جائیں۔ بڑا بیلنس ہو کے والدین کو چلنا پڑتا ہے۔ لیکن آج دیکھا گیا ہے کہ والدین، خاص کر مائیں، میں بڑی معذرت کے ساتھ یہاں کہہ رہا ہوں، آپ سے پہلے معذرت کر رہا ہوں کہ وہ توجہ نہیں دے رہی جو آج کی ریکوائرمنٹ ہے۔ ہر ماں یہ خواب تو ضرور دیکھتی ہے کہ اس کے بچے تعلیمی میدان میں بھی بڑے کامیاب ہوں، عملی زندگی میں بھی اچھے ہوں، ہر طرح سے کامیابیاں سمیٹیں، لیکن وہی ماں بچپن میں جب وہ بچے ہیں تو اپنا پورا رول پلے نہیں کرتی، کیونکہ آج کل جو ہے وہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ بچے کو موبائل دے دیا تو اس کو چپ کرانے کے لیے یہ کافی ہے، بچے کو ٹیلی ویژن انٹرنیٹ کیبل لگا کے دے دیا تو یہ کافی ہے، اور مائیں اپنے کام میں، گھر کے، کچن کے دیگر معاملات زندگی میں مصروف رہتی ہیں۔ وہ بچے کو موبائل دینا یا ٹیلی ویژن لگا کے لانگ ٹائم کے لیے دے دینا، وہ کوئی اس کی جو ہے وہ نشو و نما پہ اچھا اثر نہیں ڈال رہا۔ یاد رکھیے، بچے جتنا اپنے والدین اور گھر کے ماحول سے سیکھتے اتنا کہیں سے بھی نہیں سیکھتے، اور پھر آپ کے سکھلائے ہوئے بچے جب آپ بطور مہمان کسی کے گھر لے کر جاتے ہیں، سکولوں، کالجوں، یونیورسٹیوں میں لے کر جاتے ہیں، تو پھر والدین کو پتہ چلتا ہے کہ ہمارا بچہ کہاں پہ کھڑا ہے، ہم نے جو پرورش کی تھی آج یہ کہاں پر کھڑا ہے۔ اور وہ بچے جو بڑے صاف ستھرے لباس میں ہیں، بڑے اچھے اور شائستہ ہیں، بڑے ایتھکس رکھنے والے، بڑے ادب آداب والے ہیں، بڑے ذہین اور خوبصورت ہیں، جسمانی طور پر بڑے مضبوط ہیں، تو کیا ان کی بھی تو کسی والدین نے جو ہے وہ نشو و نما کی ہوگی، تربیت کی ہوگی۔ براٹ اپ جو ہے وہ زندگی میں بڑا امپارٹنٹ رول پلے کرتی ہے، اور جب بچہ سکول، کالج اور یونیورسٹی جاتا ہے تو والدین اکثریت، میں کہہ رہا ہوں، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اپنا رول پلے کر دیا، اب اس کو جتنا اچھا انسان بنانا ہے وہ سکول کے ٹیچرز نے بنانا ہے، وہ کالج کے بنانا ہے، اور وہ یونیورسٹیوں کے۔ نہیں، ایسا نہیں ہے، والدین نے بھی سائیڈ بائی سائیڈ اپنا پورا بھرپور رول پلے کرنا ہے، کیونکہ یاد رکھیے کہ انسان کا بچہ ہی وہ چیز ہے جو سب سے زیادہ مشکل سے پلتا ہے، اس لیے کہ استادوں کی، ماں باپ کی ایک پوری زندگی صرف ہوئی ہوتی ہے، تب جا کر وہ ایک اعلیٰ تعلیم یافتہ، مہذب، شائستہ، اچھا جسمانی اور ذہنی طور پہ کارآمد اور مفید شہری بنتا ہے۔ اگر آپ کہیں بھی اس براٹ اپ کے اندر فرق چھوڑ دیتے ہیں تو بچے کی بہت ساری نشو و نما رہ جاتی ہے۔ جب بچے بڑے ہوتے ہیں، جوان ہوتے ہیں، تعلیم لیتے ہیں، تو اکثر کو میں نے یہ کہتے ہوئے سنا ہے اپنی زندگی میں کہ کاش ہمیں ماں باپ یہ تعلیم دلوا دیتے، کاش ہم سے یہ بزنس کروا لیتے، کاش ہمیں یہ موقع 10 سال پہلے فراہم کر دیتے، آج ہم کہیں کے کہیں پہنچ چکے ہوتے۔ وجہ کیا ہے کہ وہ بڑے ہو کر اس بات کو سمجھ لیتے ہیں کہ کہاں پہ لائف میں جو ہے وہ ڈیفیشنسی رہ گئی، کیوں کمی ہوئی، اور اگر یہ گراؤنڈ ہمیں پہلے فراہم کر دیا جاتا تو آج داستان زندگی کچھ اور ہوتی۔ تو یہاں پہ وہ بچے جو نشو و نما اور براٹ اپ پا رہے ہیں، وہیں پہ والدین اور اساتذہ سے ونس اگین میں پھر مخاطب ہوں کہ بڑا امپارٹنٹ رول آپ نے پلے کرنا ہے۔ نہ اتنی سختیاں کیجئے کہ ان کی ساری سکلز دب جائیں، مرنا شروع ہو جائیں، ختم ہو جائیں، اور نہ اتنے بے جا لاڈ اور پیار کیجئے کہ وہ ان کی زندگی میں بگاڑ پیدا کر دیں۔ بیلنس ہو کے چلیے، میں سمجھتا ہوں کہ کبھی کوئی بڑی جو ہے وہ ناکامی کا منہ نہیں دیکھنا پڑے گا۔ اس سے بہتر پیرامیٹر میں سمجھتا ہوں کہ اور کوئی تجویز نہیں کیے جا سکتے، کیونکہ آپ اپنی حیثیت کے مطابق انہیں اچھا کھلائیں، اچھا پہنائیں، تمام سہولیات دیں۔ اگر آپ کے پاس اچھا گھر، گاڑی، موبائل، لیپ ٹاپ، اس طرح کی ضروریات زندگی ہیں تو آپ انہیں ضرور دیں، روکیں نہیں۔ اور اگر نہیں ہے تو پھر اپنے سے 10 رینک اوپر والے سے کمپٹیشن مت ڈالیں، محرومیوں، مایوسیوں کو نہ جنم دیں، بلکہ ایک بڑی بیلنسڈ لائف پیدا کریں، بچوں کے اندر حوصلہ افزائی پیدا کریں، یقین پیدا کریں، انہیں اچھی تعلیم دیں،
اور انہیں یہ بتائیں کہ بائی دی پیسج آف ٹائم آپ بھی یہ ساری چیزیں حاصل کر لیں گے۔ دوستو اپنا خیال رکھیے گا، آپ سے انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔